السلام علیکم، ابھی میں مدینہ منورہ میں آئی ہوں اور اب میں روضہ رسول کی طرف جا رہی ہوں، تو میں آپ سب کو زیارت کرواتی ہوں روضہ رسول کی۔ دس پندرہ منٹ بس۔ ادھر بیٹھ جاتے ہیں وہ سامنے روضہ رسول ہے ماشاء اللہ۔
حسن رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت بدے لوگ کھلے ہیں آج ٹھہرے تو ابھی مغرب کا ٹائم ہے، مغرب کی نماز ابھی پڑھی ہے یہاں پر، تو ابھی آپ لوگوں کو دکھاتی ہوں، ابھی لوگ نماز پڑھ کے جا رہے ہیں سڑ پہ، ہو یہ بھاگنا انہوں نے، وہ نہ یہ روزہ رسول شہر والے بندے نماز پڑھ کے جاتے ہیں، دکان والے بھائی جنت البقیع کا دروازہ کھلا ہے، اس لیے سارے لوگ ادھر جا رہے ہیں، یہ مدینہ کی گلیاں، ابھی ہم لوگ واپس جا رہے ہیں ہوٹل کی طرف، کھجورے بن گئی ہیں میرے لیے، بھی اٹھا لو، جزاک اللہ، وہ ہے ذرا تم کا
یہ مدینہ کی گلیاں اتنی پیاری خوشبو آتی ہے ان گلیوں سے اور اتنا سکون ہے اس جگہ پر. سارا اور زویا آ رہے ہیں سامنے.